لا رو برا ولا رو برا ولا رو برا. او دوی نتیجه سره و بدلا تم در بدر او زم در بدر او تم در بدر برن در بدر او لرن در بدر نا ایلو نتیجه رو بدلا مون با انشاءاللہ لرن پالو او خوابی میں ساتو دوستانه تعلق ساتو برادرانه تعلق ساتو دیو بلد احترام تعلق ساتو یہاں کے قوم پرست جو آج کل پھرتے ہیں جلسے کرتے ہیں اور کہتے ہیں قبائل کے ساتھ بڑا ظلم ہوا قبائل کو بے گھر کر دیا گیا اس کا مجرم تو فوج ہے یہ ساری باتیں آج کر رہے ہو تمہیں تو مطالبہ کر رہے تھے کیا قبائل میں فوجی آپریشن تمہارے مطالبے پر کیا گیا تمہارے مطالبے پر قبائل کو اپنے وطن میں مہاجر بننے پر مجبور کیا گیا ہجرت پر مجبور کیا گیا اور آج خلفاؤ بننے کی کوشش مت کرو تم نے کس کی خدمت کی ہے ہم وہ بھی جانتے ہیں تم نے عالمی قوتوں میں کہاں سے ہدایات حاصل کی ہم ان کو بھی جانتے ہیں اور آج افغانستان سے امریکہ نکل اب کون سی قوتیں ہیں جو پاکستان اور افغانستان کو لڑانے کی طرف لے جا رہے ہیں جو لوگ ہمارے صوبے کے مجرم ہیں جو لوگ ہمارے ملک کے مجرم ہیں انہی میں سے کچھ لوگوں کو اٹھا کر آپ صوبے کی سیاست کے حوالے کرنا چاہتے ہیں ہم سے بھی توقع رکھی گئی کہ شاید ہم ان کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے انتخابی اتحاد کریں گے ہمیں بڑی کامیابی ملے گی ہم نے پہلے دن ہی صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اگر یہ مجرم وہاں سے نکلتے بھی ہیں تب بھی ہم قتل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں کب آپ کے ذہن میں یہ بات آئے گی کب اس صوبے کا پشتون یہ سمجھے گا کب ہماری نئی نسل کے دماغ میں یہ بات آئے گی کہ مجھے اندر سے مذہب سے خالی کر دیا گیا اوپر سے میری تہذیب کی چادر مجھ سے نوچ لی گئی کچھ تو سوچنا ہوگا کہاں ہم پہنچ گئے ہیں اتنی معاشی تباہی یہ حادثے کی بنیاد پر نہیں ہوا کرتی یہ باقاعدہ منصوبے کے تحت پاکستان کو معاشی بحران کا شکار بنایا جا رہا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی اگر چاہتی ہے کہ ملک کو طاقتور اور توانا بنائے ان کو بھی بلیک میل کیا جا رہا ہے ہماری فوج کو بلیک میل کیا جا رہا ہے ہماری بیوروکریسی کو بلیک میل کیا جا رہا ہے ان کو اپنی ڈگر پر لانے اور ان کی خواہشات کے مطابق پاکستان کی ریاست کو تشکیل دینے کے لیے ان کا ہم پہ دباؤ بڑھ رہا ہے ہندوستان کی تو یہ حالت نہیں افغانستان بھی ہم سے بہتر جا رہا ہے ایران بھی ہم سے بہتر جا رہا ہے چین کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے بنگلہ دیش ہم سے آگے جا رہا ہے انڈونیشیا اور ملائیشیا ہم سے آگے جا رہے ہیں عرب ممالک ہم سے آگے جا رہے ہیں اور ہم ہیں کہ مہنگائی کے شکار ہوتے جا رہے ہیں پاکستان کو معاشی بحران کا شکار بنانا یہ کوئی حادثے کے طور پر نہیں ہے میں پھر آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی معاشی افتاد یہ کسی حادثے کی بنیاد پر نہیں گزشتہ چار پانچ سالوں میں اور آپ کے صوبے میں گزشتہ آٹھ دس سالوں سے ایک ایجنڈے کے تحت یہاں ایسی حکومتیں قائم کی گئی کہ پاکستان کو مذہب سے بھی دور کر دے پاکستان کی تہذیب کو بھی تباہ کر دے پشتون تہذیب کو زمین بوس کر دے اور ان کی معیشت کا خاتمہ کر کے پاکستان کے وجود کو ختم کر دے ہم نے ان قوتوں کا مقابلہ میدان میں کیا ہم نے وطن کو بچایا یہ لوگ لائے ہی اسی لیے گئے میں کہنا چاہتا ہوں کہ جن جرنیلوں نے اس قسم کے لوگوں کو پروجیکٹ کیا اس قسم کے ایجنڈے کو
کو ملک پر مسلط کیا صرف عمران خان مجرم نہیں وہ جرنیل بھی مجرم ہے جنہوں نے اس کو پروجیکٹ کر کے پاکستان پر مسلط کیا تھا